امددناہم بفاکہت ولحم مما یشتہون، یہاں کھینچ کا بیان ہو رہا ہے، اور ہم ان کو مہیا کریں گے ہر قسم کے میوے جو وہ چاہیں گے۔ اب ہر قسم کا میوہ، دنیا میں آدمی نے کچھ میوے دیکھے ہوں گے، کچھ فروٹ دیکھے ہوں گے، وہ تو رہیں گے ہی، لیکن ایسے فروٹس اور بھی ہوں گے جن کو آدمی نے دیکھا بھی نہیں، وہ سوچا بھی نہیں ہوگا۔ ہر قسم کے پھل، ایوری کائنڈ آف فروٹس، ہر قسم کے پھل، بفاکہت، فاکہ مانے فروٹ، ولحم مما یشتہون، یہ ہے اصل کھینچ، ولحم مما یشتہون، اور ہر قسم کا گوشت جو وہ پسند کریں گے، تیتر کا چاہیے تیتر، بٹیر کا چاہیے بٹیر کا، مرغا چاہیے کالا مرغا چاہیے کہ پیلا مرغا چاہیے، سارے قسم کے مرغوں کا گوشت حاضر، بکرا چاہیے بکرا کیسا، ولحم مما یشتہون، ہر قسم کا گوشت جس کی انسان جس کی جنتی خواہش کرے گا اشتہا کرے گا، ولحم مما یشتہون، فروٹ کی کثرت، ہر قسم کے فروٹ، ہر قسم کا گوشت، ساتھ میں شراب، جی تنازعون، کیسی شراب، یہ دنیا کی شراب نہیں، دنیا کی شراب نہیں ہے کہ پیتے ہی آدمی گٹر میں گر جائے، وہاں کی شراب کا معاملہ ہی دوسرا ہوگا۔ اب شرابیں رکھ دی گئیں، کھا رہے ہیں تو پیار سے جھگڑ رہے ہیں، اس کی بوٹی اٹھا کر اپنے پلیٹ میں رکھ رہے ہیں، اس کا گلاس اٹھا کر کے اپنے پاس کھینچ رہے ہیں۔ ترجمہ دیکھیے، یتنازعون فیہا کاسن، وہ شراب کے گلاسوں میں جھگڑا کر رہے ہوں گے، ارے یار ذرا دینا یار، وہ گلاس اٹھا، وہ لا ادھر دے، یتنازعون فیہا کاسن، لیکن گالیاں نہیں بکیں گے، یہاں لغو بھی بولتے رہتے ہیں، ماں کی اور بہن کے بھی کچھ بولتے رہتے ہو، تو وہاں لا لغون فیا ولا تافین، وہاں لغو بات ولا تافین اور گناہ کی بات زبان سے نہیں نکلے گی، پیار سے سب ایک دوسرے سے جھگڑے، ذرا گلاس بنانے کا بوٹی ادھر کر، یا تنازعون فیا کاس لا لغون فیا ولا تافین، اچھا ویطوف علیہم غلمان لہم کانہم لؤلؤ مکنون، ایسے ویٹرز ہوں گے سرو کرنے والے آپ کے ٹیبلوں کے اوپر، ٹیبلوں کو اوپر سرو کرنے والا، کانہم لؤلؤ مکنون، ایسے ویٹرز نہیں دیکھے ہوں گے جیسے کہ چھپے ہوئے موتی ہوں، اتنے خوبصورت ہوں گے، اتنے خوبصورت، واقبل بعضهم علی بعض یتساءلون، اور آمنے سامنے بیٹھ کر، واقبل بعضهم علی بعض، ایک دوسرے کے مقابل بیٹھ کر سوال کر رہے ہوں گے، یار ہم لوگ تو بالکل ڈرے ہوئے تھے، قالوا انا کنا من قبل فی اہلنا مشفقین، ہم تو ڈرے ہوئے تھے نہ جانے ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے، کہیں جہنم میں نہ پھینک دیے جائیں، فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم، اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اوپر احسان کیا، ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لیا، جنت میں پہنچا دیا، یہ اللہ کا سب سے بڑا احسان۔ تو یہ ایک منظر ہے جو سورۃ طور کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جنتیوں کا پیش کیا ہے، جو نعمتیں ان کو دی جائیں گی وہ منظر پیش کیا گیا، اس طریقے سے ان کی شادی کا منظر پیش کیا گیا، جی